میرا نام ہے ڈاکٹر ناصر مجید اور میں آپ کو اپنے ہومیوپیتھک یوٹیوب چینل ڈاکٹر ناصر مجید میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ ہمارا آج کا ٹاپک ہے ڈرائی کف اینڈ ہومیوپیتھک ٹریٹمنٹ، اور کون سی ہومیوپیتھی کی میڈیسن ہے جو ڈرائی کف میں آپ کو ریلیف دے سکتی ہیں۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ اس وقت مریض آپ کے پاس ڈرائی کف کا آئے تو اس سے دو چیزیں جو ہے پوچھنا ہوتی ہیں کہ اس کی کھانسی میں کس طرح سے جو ہے کمی ہوگی اور کس طرح سے اس کی کھانسی جو ہے زیادہ ہوتی ہے۔ سب سے پہلے ہم کھانسی میں کمی کو جو ہے ڈسکس کریں گے۔ اگر مریض آپ کے پاس آ کر یہ کہتا ہے کہ میری کھانسی میں کمی کی شکایت اس وقت ہوتی ہے، کھانسی اس وقت کم ہوتی ہے جس وقت میں سٹنگ اپ پوزیشن میں ہوتا ہوں، بیٹھنے سے کھڑے ہونے کی پوزیشن میں جب آتا ہوں تو میری کھانسی کم ہو جاتی ہے، تو اس پر ہماری ایک میڈیسن ہے ہائیوسائمس 30 صبح دوپہر شام جو ہے آپ اس کو استعمال کرا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر مریض یہ کمپلین کرے کہ جس وقت میں لیٹ جاتا ہوں میری کھانسی جو ہے وہ کم ہو جاتی ہے یا ختم ہو جاتی ہے، تو اس اہم علامت کے اوپر میگنم میڈیسن ہے۔ میگنم 30 صبح دوپہر شام میں جو ہے اس کی اس علامت کو جو ہے ختم کر سکتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر مریض یہ کمپلین کرے کہ میں ڈیورنگ ڈے ٹائم جو ہے دن کے وقت جو ہے مجھے کھانسی کی کوئی تکلیف نہیں ہوتی، جس وقت رات ہوتی ہے میری کھانسی جو ہے وہ شروع ہو جاتی ہے، تو اس اہم علامت کے اوپر جو ہے ہم اس کو تھورینیم رب میڈیسن جو ہے استعمال کراتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر مریض آ کر یہ کمپلین کرے کہ جس وقت وہ ٹھنڈا پانی پیتا ہے، ٹھنڈے مشروبات پیتا ہے، اس وقت اس کی جو کھانسی جو ہے وہ بہتر ہو جاتی ہے، تکلیف کم ہو جاتی ہے، تو اس اہم علامت کے اوپر کاسٹیکم 30 صبح دوپہر شام یا کاسٹیکم 200 ہر روز 6 سے 7 دن جو ہے استعمال کرائی جاتی ہے۔ اب ہم مریض کی کھانسی میں جو زیادتی ہوتی ہے، ایگراویشن ہوتا ہے، اس کو ڈسکس کریں گے۔ مریض آ کر کمپلین کرتا ہے کہ جس وقت وہ موشن کی حالت میں ہوتا ہے، جس وقت جو ہے چلتا پھرتا ہے، اس وقت اس کی کھانسی جو ہے زیادہ ہو جاتی ہے۔ موشن سے کھانسی کا زیادہ ہو جانا، حرکت سے کھانسی کا زیادہ ہو جانا برایونیا کی علامت ہے۔ برایونیا 30 صبح دوپہر شام میں اس کی اس علامت کو جو ہے ختم کر سکتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر مریض یہ کمپلین کرتا ہے جس وقت وہ جاگتا ہے اس وقت اس کی کھانسی جو ہے وہ زیادہ ہو جاتی ہے، یعنی کہ رات کو سویا ہے اور صبح کے ٹائم جب اٹھا ہے یا رات میں کسی پہر میں اٹھا ہے تو اس کی کھانسی جو ہے وہ کھانسنے لگتا ہے۔ ایسی علامت کے اوپر جو ہے اسپونجیا 30 صبح دوپہر شام میں جو ہے اس کو استعمال کرایا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر مریض اگر کمپلین کرے کہ جس وقت جو ہے وہ سونے کے لیے لیٹتا ہے یا ویسے ہی لیٹتا ہے، لائن ڈاؤن پوزیشن میں آتا ہے، اس وقت اس کی کھانسی جو ہے وہ زیادہ ہو جاتی ہے، اس کی کھانسی سٹارٹ ہو جاتی ہے۔ اس اہم علامت کے اوپر ہائیوسائمس اور سٹکٹا 30 میں صبح دوپہر شام کے حساب سے استعمال کرایا جا سکتا ہے اور اس کی اس علامت کو ختم کیا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر مریض یہ کمپلین کرے کہ ڈیورنگ سلیپ جس وقت وہ سویا ہوا ہے، سوئے جو ہے اس کو کھانسی کا ایک دورہ پڑتا ہے، کھانسی جو ہے سٹارٹ ہو جاتی ہے، اس اہم علامت کے اوپر لیکسس 30 صبح دوپہر شام اس کی اس علامت کو جو ہے ختم کر سکتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر مریض آ کر یہ کمپلین کرے کہ کھانسی کا دورہ کھانسی جو ہے صرف رات کے ٹائم ہوتی ہے، تو اس اہم علامات کے اوپر جو ہے کھیمومیلا 30 صبح دوپہر شام میں اس کو استعمال کرایا جا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر مریض کمپلین کرے کہ جس وقت جو ہے وہ ٹھنڈی ہوا کو انہیل کرتا ہے، کولڈ ایئر کو اپنے اندر لیتا ہے، اس وقت اس کی کھانسی جو ہے وہ سٹارٹ ہو جاتی ہے۔ اس اہم علامت کے اوپر رومیکس 30 صبح دوپہر شام میں اس کو استعمال کرایا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر مریض کمپلین کرے کہ جس وقت وہ ایکسپائر کرتا ہے، ایکسپائریشن ہوتی ہے، اس وقت جو ہے اس کی کھانسی جو ہے وہ سٹارٹ ہوتی ہے، سانس کو باہر نکالنے پر جو ہے کھانسی کا دورہ ہوتا ہے، اس اہم علامات کے اوپر بھی جو ہے کاسٹیکم 30 صبح دوپہر شام میں اس کو استعمال کرایا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر مریض جو ہے وہ کمپلین کرتا ہے کہ جس وقت وہ اوپن ایئر سے وارم روم میں آتا ہے، یعنی کہ کھلی ہوا سے جس وقت جو ہے وہ گرم کمرے میں آئے گا، اس وقت اس کی کھانسی کا دورہ جو ہے سٹارٹ ہو جائے گا، اس اہم علامت کے اوپر جو ہے برایونیا 30 صبح دوپہر شام یا 200 میں اس کو استعمال کرایا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر مریض یہ کمپلین کرتا ہے کہ جس وقت وہ گرم کمرے میں ہوتا ہے، وارم روم میں ہوتا ہے، وارم روم سے جب اوپن ایئر میں جائے گا، کھلی ہوا میں جائے گا، اس وقت اس کو کھانسی کا دورہ سٹارٹ ہوتا ہے، اس اہم علامات کے اوپر رومیکس 30 صبح دوپہر شام اس کو اس جو ہے سمٹم سے جو ہے نجات دلا سکتے ہیں۔ دوستو اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور کمنٹ باکس میں کمنٹ کریں۔ اگر آپ اپنی کسی بیماری کے بارے میں پوچھنا چاہتے ہیں اباؤٹ ہومیوپیتھک میڈیسن تو آپ ہمیں واٹس ایپ پہ میسج بھی کر سکتے ہیں اور کمنٹ میں کمنٹ بھی کر سکتے ہیں۔